خواہشات پوری ہو جو اس وقت اپنے دل میں امید لے کے آج کے جشن میں حاضر ہوا ہے. حاضر کرتے ہیں پوری توجہ جاتا ہوں اللہ فرمائے جہاں جہاں جاتا اب دے احمد سے زمانے کو یہ ملتا ہے سکون کس قدر ہوتا ہے ایمان ابو طالب کا کس قدر پختہ ہے ایمان پڑھنے کے دوران پانی نہیں پیتا. اگر کبھی کوئی ایسی ایمرجنسی آ جاتی ہے کیونکہ میں نے پہلے ہی آپ کو بتایا سانس روک نہیں سکتا انسان جب اندر لیا ہے واپس بھی چھوڑنا ہے. اس لیے کبھی اگر خدا نخواستہ ایسی کوئی بات ہوتی ہے تو پانی کا سہارا لیتا ہوں ورنہ اپنی ڈیوٹی یہ ہماری ڈیوٹی ہے دوستو. ہمارا کوئی کام نہیں خدا کے قسم اگر مولا نے صلاحیت عطا کی ہے مدح مولا نے بلند رکھا ہے یہ ہماری ڈیوٹی ہے. ہم نے مولا نے اپنی دعا دی ہے ہم اپنی ڈیوٹی انجام دے رہے ہیں. آپ کو وقت بھول گئے صحرا تھا سناٹا تھا کوئی نہیں تھا ریت ریگستان کسی کا عطا اور پتا تنہا حسین آسمان کی جانب کی طرف سے اپنی گھر میں ڈال کے پروردگارا میرے پاس جو کچھ بھی تھا تیری بارگاہ میں پیش کر چکا ہوں. حق یہ ہے کہ 6 ماہ کے بچے کا بھی تحفہ تجھے دے چکا ہوں. اب جانتے ہیں آواز حق پہ آئی تھی حسین گھبرانا نہیں ہم تمہارے بعد ایک ایسی قوم کی حکومت کریں گے جس کے بچے تمہارے بچوں کا ماتم کریں گے جس کے جوان تمہارے جوانوں کا ماتم کریں گے. ہم یہ بات بات کر رہے ہیں معاف کیجیے گا مولا کا جشن منا رہے ہیں. آپ امام زمانہ پر احسان نہیں کر رہے ہیں ہم مولا پر احسان نہیں کر رہے ہیں مولا کا احسان ہم پر ہے. ہماری ڈیوٹی ہی یہی ہے ہماری خدمت ہی اسی کام کے لیے
اما یہ بھی شرط سنیے جو علی والے جو علی والے ہیں جو علی والے ہیں ان کو ہی ملا کرتا ہے ان کو ہی ملا کرتا ہے عمران کا نام ہی ابو طالب ہے حضرت عمران کا لقب حضرت عمران کا نام ہی ابو طالب ہے کوئی ابو طالب کوئی اور نہیں یہ علی کے والد بزرگوار کا نام ہے والد گرامی کا نام ہے ابو طالب یہ وہ ابو طالب ہے اچھا اوہ وہ ابو طالب کبھی مان لا کبھی مان لا کون ابو طالب شیف نے پوری توجہ چاہتا ہوں الفت حیدر کرار ہے جس کے دل میں خود میں ہوگا وہ مہمان ابو طالب کا شیف نے کہا یا علی یا علی کہہ کو دیکھو